नाज़रीन आदाब, कॉल आ गई था, जिसका इंतज़ार वही कॉल आ गई और उसका जवाब भी आ गया। आपको उस दिन बताया था कि फ़ाइनल कॉल आएगी तो फ़ाइनल फ़ैसला भी आएगा। फ़ैसले का इंतज़ार कीजिए, लेकिन जवाब फ़ौरी आ गया, यानी रद्द-ए-अमल क्या होगा उस पे बात करेंगे। और फिर इमरान खान ने ये कॉल देने के लिए 24 नवंबर का क्यों इंतख़ाब किया, उससे पहले क्यों नहीं, या नवंबर का ही इंतख़ाब क्यों किया है? ये बड़ा ज़रूरी है, इस बात को आपको देखना, उसका जायज़ा लेना। और फिर तमाम साजिशें नाकाम हो गई। आईनी बेंच ने काम शुरू कर दिया, कॉज लिस्ट बन गई, बड़ी तवील कॉज लिस्ट है, कुछ चीज़ें उसमें इंपॉर्टेंट हैं, उस हवाले से थोड़ी सी बात करेंगे। चलिए नाज़रीन, वीलॉग के आगाज़ पर एक वो हुसैन हक्कानी हैं, बड़ा इमरान खान रोज़ाना उनका नाम लेते हैं कि मेरी हुकूमत में उन्हें $35,000 माहाना पे जनरल बाजवा ने भर्ती कर लिया था, मुझे से साइन करवाए थे। आप प्राइम मिनिस्टर थे, साइन फाइल देख कर साइन करने थे। उन्होंने एक ट्वीट किया, वो मज़ेदार ट्वीट है, और वो हमारा जो किरदार है या जो हमारी अप्रोच है, जो हम सोचते हैं, वो उसको ज़ाहिर करता है। वो ये कहते हैं कि खुशफहमी की दुनिया बचाए रखने वाले लोगों का अलमिया ये होता है कि वो हकीकत बताने वालों को हमेशा बुरा भला कहते हैं और गालियाँ बकते हैं। यही हाल पीटीआई के लोगों का है। अगर हम उन्हें कुछ बात बताने की कोशिश करें, यही हाल दीगर सियासी जमातों का भी है, उन पर भी तनकीद करें तो जनाब वो लठ लेके चढ़ दौड़ते हैं। हमारा काम तो है खबरें आप तक पहुँचाना, चीज़ें आप तक पहुँचाना, लेकिन क्या करें। चलिए आ जाते हैं पहले ज़रा। आज अलीमा खान साहिबा ने ऐलान भी कर दिया फॉर्मली। उन्होंने मीडिया से गुफ्तगू की जो अडयाला जेल के बाहर, तो उसमें उन्होंने कहा कि मेरे भाई ने कॉल दे दी है 24 की। अलीमा खान मुझे इमरान खान के मुकाबले में ज़्यादा समझदार लगी हैं। एक दिन मुझे मौका मिला उनके साथ किसी जगह पे थोड़ी सी नशिस्त करने का, तो उनकी अप्रोच जो है वो ज़्यादा प्रैक्टिकल भी है और ज़्यादा वो पॉलिटिक्स को समझने वाली भी है। एहतजाजी बिल्कुल नहीं है, लेकिन इमरान खान की बहुत एहतजाजी है। और यही वो बार बार जब लोग उनसे पूछते हैं तो वो बस हमेशा एहतजाज पर ही जोर रखने की बात करते हैं, मुज़ाकरात की जानिब नहीं जाते। लेकिन आज की जो कॉल है, उसका एक नतीजा जो निकाला गया है वो ये भी है कि इमरान खान मुज़ाकरात पर तैयार हो गए। ये मैं आपको आखिर में बताऊंगा। लेकिन वो उन्होंने सब कह दिया है, वो अलीमा खान साहिबा ने और बाकी लोगों ने सब बता दिया। वो ये कहते हैं कि जी उन्होंने वार्निंग दे दी है, वो तमाम एमएनए, एमपीए, सेनेटर्स, पार्टी लीडरशिप, वो जो कहते हैं ना कि जो भाग जाते हैं, ब्लू एरिया तक आते हैं और फिर अचानक गायब हो जाते हैं और पिशावर पैदल चले जाते हैं, तो उनके लिए भी उन्होंने कह दिया है कि जनाब ये सब के लिए आप फाइनल मौका, फाइनल वार्निंग है, हर आदमी इसमें आए और जांच करे, मार धाड़ ये वो जो भी जो है वो है, उसके बारे में वो ये कहते हैं कि हमने पीसफुल कॉल की दी है, हमारा एहतजाज का पीसफुल एहतजाज हमारा हक है। लेकिन जाहिर सी बात है, जब आप मौजूदा हालात में हमने देखा है कि एहतजाज कितने पीसफुल रखे जाते हैं। बहरहाल अब इसको देखते हैं कि हमने आपको उस दिन भी ये बताया था कि इमरान खान अपनी जो हिकमत अमली बना रहे हैं, उसमें वो उनकी कोशिश ये है कि किसी तरह पाकिस्तान को जाम किया जाए। और ये जो एहतजाज है, उन्होंने पूरे मुल्क में एहतजाज की कॉल दी है। इसका मतलब यही है कि वो पाकिस्तान को जाम करना चाहते हैं। मरकज़ी उनका एहतजाज जो है वो इस्लामाबाद में है, लेकिन पाकिस्तान को जाम करना चाहते हैं। वो पाकिस्तान की मीशत को जाम करना चाहते हैं। शादी हॉल्स का काम रुक जाता है, बारातें नहीं जा सकती, लोगों की मूवमेंट रुक जाती है, मजदूर फैक्ट्रियों तक नहीं जा सकते, और जो डेली वेजर हैं उनका नुकसान होता है। खैर कौन देखता है, सियासी एहतजाज आइनी हक है तो ठीक है, उसको इस्तेमाल करना भी बड़ा ज़रूरी हो जाता है। तो इसलिए वो इस्तेमाल भी करें। मजदूर भूखा मरता है तो क्या है, वो किसी और का क्या जाए। बहरहाल लेकिन ये नाज़रीन, एक मैं खुद जब ये इन्होंने ऐलान किया कि 24 नवंबर को कॉल दी गई है 24 नवंबर के लिए, और ये कह दिया सर पे कफन बांध दो, तो अली अमीन गद्दाफूर ने कह दिया था। लेकिन मैं ये सोच रहा था कि ये नवंबर का आखिरी हफ्ता क्यों है। तो हमारे कुछ दोस्तों से बात हुई, जर्नलिस्ट दोस्त हैं, तो उनमें से एक दोस्त हैं, उन्होंने कहा, उन्होंने एक बड़ा नुक्ता दिया। और वो नुक्ता ये है नाज़रीन के, पिछले 2 साल पहले 27 नवंबर को हल्फ उठाया था, 29 माफ़ कीजिएगा 29 नवंबर को हल्फ उठाया था आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर ने। और नॉर्मली 27 नवंबर को होता था, तो उस वक्त पीटीआई ने इनको कबूल नहीं किया था। और पीटीआई ने तो खैर इनको, इमरान खान ने तो जनरल आसिम मुनीर को डीजीआईएसआई के तौर पर भी कबूल नहीं किया था, और रात के 1 बजे जनरल बाजवा को फ़ोन करके हटवा दिया था।
ان کو قبول نہیں کیا، اور اس وقت انہوں نے اس وقت بھی ایک احتجاج کی کال دی تھی. پنجاب میں ان کی حکومت تھی، خیبر پختونخوا میں ان کی حکومت تھی، لیکن وہ احتجاج چل نہیں سکا تھا. تو وہ کہتے ہیں، واقفان حال کہتے ہیں کہ یہ احتجاج اسی لیے رکھا گیا ہے وہاں کے یہ بھی احتجاج کیا جا سکے ان کی اپوائنٹمنٹ کے حوالے سے، اور اس کو ڈیفینٹ پیریڈ تک وہ رکھنا چاہتے ہیں. اور 3 مطالبات وہ سامنے رکھ رہے ہیں. پہلا مطالبہ تو ان کا یہ ہے کہ جناب یہ 26ویں آئینی ترمیم ختم کر دی جائے. یعنی یہ جو آئین کا میں ترمیم کا حق پارلیمان استعمال کرتی ہے، پارلیمان کون ہوتی ہے آئین بنانے والی؟ مجھ سے پوچھ کر آئین بنایا جائے، یہ تو خیر ہمارا جنرل رویہ ہے. تو وہ کہتے ہیں کہ جی اس کو واپس لیا جائے. دوسرا نقطہ ان کا یہ ہے کہ جی وہ جو میرا مینڈیٹ چوری کیا گیا تھا وہ واپس دے دیں، اور وہ سارا الیکشن پروسیس نل اینڈ وائڈ کر دیں. اور تیسرا نقطہ یہ ہے کہ وہ جو ہمارے ورکرز کو پکڑا گیا ان کو چھوڑ دیں. جو نقطہ پہلا ہونا چاہیے تھا وہ تیسرا نقطہ ہے. اور زور ہمیشہ 3 نکات ہو تو زور ہمیشہ پہلے 1 یا 2 نکات پر ہی ہوتا، تیسرے کو پھر کوئی نہیں پوچھتا. بہرحال دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے، کیونکہ اب حکومت جو ہے وہ کنٹینر لانا شروع ہو جائے گی، اور پھر اس کے بعد جو ہے وہ کہیں حکومت خود کامیاب کرا دے گی، کہیں پی ٹی آئی والوں کا شور شرابہ کام کر دے گا. لیکن اس کو پیسفل کون رکھے گا، اس کی کوئی ذمہ داری نہیں ہے. اس میں ایک چیز ناظرین جو مجھے لگی ہے وہ یہ ہے کہ ایک کمیٹی قائم کی گئی ہے. اس کمیٹی کو یہ اختیار بھی دے دیا گیا ہے کہ وہ بات چیت بھی وہی کرے گی یہ ماضی میں کرتی رہی ہے. اور اگر وہی کمیٹی قائم کی جا رہی ہے تو اور عمران خان یہ کہہ رہے ہیں کہ جناب یہ کریں، تو پھر یہ احتجاج جو ہے اس کے نتیجے میں کچھ نہ کچھ اگر فرض کیجئے مستقبل میں ان کے مطالبات ماننے ہیں تو کہیں نہ کہیں مذاکرات ہوں گے نا. تو مذاکرات کون کرے گا؟ یہی کمیٹی کرے گی. کس سے کرے گی؟ اسی حکومت سے کرے گی. تو بس یعنی عمران خان اس کال کی آڑ میں مذاکرات کی بیس پر واپس آنا چاہتے ہیں. میں نے تو اس کا یہ کنکلوژن نکالا ہے. پتہ نہیں آپ کچھ اور اگر سمجھتے ہو تو مجھے بھی کمنٹ کے ذریعے میری رہنمائی کریں. اور اگر مذاکرات ہو جائے، مسئلہ حل ہو جائے تو خیر ہے، کوئی حرج نہیں ہے. مسائل ہوتے ہی اس لیے ہے کہ حل ہوا کریں. اب آتے ہیں ناظرین ذرا وہ دوسرے ایشو کی جانب. آج کاز لسٹ جاری کر دی گئی ہے وہ آئی ڈی بینچ کی. بہت سازشیں کی گئی اس کے خلاف، بہت کچھ کہا، روکنے کی کوشش کی گئی، پتہ نہیں کیا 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 گیا. ایون کے جسٹس امین الدین کے خلاف پی ٹی آئی سے وابستہ وکلاء نے اعلان کیا کہ وہ ریفرنس لائیں گے. جسٹس نعیم اختر افغان کے خلاف بھی اور لوگوں کے خلاف بھی کچھ شکایات درج بھی کرا دی، لیکن کچھ نہیں ہو سکا. اور اس کمیٹی نے ایک لمبی چوڑی کاز لسٹ جاری کر دی ہے جس میں بے شمار درخواستیں تو ایسی ہیں جو انفرکچس ہو چکی ہیں. یعنی الیکشن 2024 جو ہے کہ وہ فروری کے بجائے مارچ میں لے جائیں، ایک یہ درخواست تھی. اسی طرح عارف الوی صاحب کو فارغ کیا جائے، ایک یہ درخواست تھی. اس طرح کی بہت ساری درخواستیں ہیں. ان درخواستوں کو چونکہ یہ ماضی میں ٹیک اپ کر لی گئی تھیں اور پھر اس کے بعد یہ ان کو ڈیفر کر دیا گیا تھا، تو جب سپریم کورٹ میں ڈیفر کر دی جاتی ہیں تو کچھ لوگ اس میں سے تو تھوڑے لکھے میں سے بہت نکالنے کی کوشش کر رہے ہیں، لیکن یہ ان کو ڈسپوز آف کرنا بھی مقصد ہے. یہ ڈسپوز آف ہوں گی تو پھر معاملہ نکل سکتا ہے. لیکن وہ جو عارف الوی صاحب کے خلاف ہے اس میں اگر کچھ جان ہوئی جس نے درخواست دی ہے اس کے دلائل میں، تو پھر شاید کچھ ریمارکس بھی آئے. وہ نقطہ یہ ہے ناظرین کہ عارف الوی صاحب وہ صدر ہیں جنہوں نے آئین توڑا کئی بار، اور سپریم کورٹ نے 2 بار تو سبورشن آف دی کانسٹیٹیوشن کہہ دیا، اور ان کو کئی بار یہ کہا کہ آپ آئین کی خلاف ورزی کر رہے ہیں. آئین کی خلاف ورزی ایک معمولی خلاف ورزی ہوتی ہے، ایک خلاف ورزی وہ ہوتی ہے جو آئین کے بنیادی ڈھانچے کو آپ کی ہدایات کو نظر انداز کر کے اس کو الٹ کام کر لیتے ہیں. جیسے تحریک عدم اعتماد آ گئی تھی عارف الوی صاحب کو جو آپ آئین اور قانون کا بڑا درد رکھتے ہیں، عمران خان کی جو ایڈوائس تھی اس پر فوراً ایکٹ کر کے انہوں نے بلا سوچے سمجھے انہوں نے اسمبلی توڑ دی تھی. اس کو بھی سبورشن آف دی کانسٹیٹیوشن قرار دیا گیا تھا. پھر تحریک عدم اعتماد کو ختم کیا تھا قاسم سوری نے، ٹھیک ہے. اس سے پہلے عمران خان صاحب نے جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے خلاف ایک ریفرنس بھیجا، تو وہ بھی انہوں نے جو ہے اس پر فوراً عمل کیا. اور وہ حالانکہ جو آرٹیکل 209 کا پروسیس تھا وہ کچھ اور کہتا تھا، اس کی خلاف ورزی انہوں نے کی، اور یوں جو ہے وہ اس کو بھی سبورشن آف دی کانسٹیٹیوشن قرار دیا جا چکا سپریم کورٹ کی جانب سے. لیکن جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کی بلوچستان ہائی کورٹ کے جج کے طور پر بھی ایک درخواست پڑی ہوئی تھی، اس کو بھی ٹیک اپ کیا گیا ہے. وہ بھی مقصد ڈسپوز آف کرنا ہے، کیونکہ اب تو وہ اسلام آباد ہائی کورٹ میں وہ پہلے بلوچستان ہائی کورٹ کے بنے، پھر چیف جسٹس بنے، اس کے بعد پھر وہ سپریم کورٹ آ گئے تھے، اور اس درمیان میں انہوں نے
ایک وہ جو کمیشن تھا میمو کمیشن اس کو بھی ایڈ کیا تھا، تو اس وقت تک تو سب ٹھیک تھا۔ اب وہ درخواست جو ہے اس کو ٹیک اپ کیا، یہ تمام درخواستیں ڈسپوز آف ہوتی جائیں گی سوائے ایک آدھ درخواست کے، اور اس بینچ کے پاس 2 مہینے ہیں، 2 مہینے کے بعد کمیشن دوبارہ بیٹھے گا اور دوبارہ ججز کو نامزد کرے گا، تو 2 مہینے میں یہ جو بینچ ہے یہ اپنا کام نمٹا لے گا۔ اصل کہانی یہ ہے کہ آئینی بینچ جو ہے وہ کام شروع کر چکا، وہ تمام حضرات جو آئینی بینچ کے راہ میں رکاوٹیں ڈال رہے تھے، حتیٰ کہ آخر میں کیسز بھی در در بھیج رہے تھے کہ یہ محکمہ موسمیات کا کیس ہے، اس میں آئینی سوال ہے، یہ ملازمتوں کا کیس ہے، اس میں آئینی سوال ہے، وہ ساری کوششیں بھی دھری کی دھری رہ گئیں اور معاملہ شروع ہو گیا۔ مجھے اجازت دیجیے، خدا حافظ۔